الحمد لله الذي شرفنا على سائر الأمم برسالة من اختصه من بين الأنام بجوامع الكلم وبجواهر الحكم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. انتہا واجب الاحترام عزیز طلباء کرام، معززین سامعین کرام، اللہ جل شانہ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. اور جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کے پروردگار نے آزمائش میں ڈالا فَأَتَمَّهُمْ بس وہ اپنی آزمائش میں پورے اترے تو اللہ نے فرمایا قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا کہ بے شک اب میں تمہیں لوگوں کے لیے امام بنانے والا ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر عرض کی وَمِن ذُرِّيَّتِي، عرض کرنے لگے اللہ میری اولاد کو بھی. قال، اللہ نے فرمایا لا ینال عهد الظالمین، کہ میرا وعدہ ظالموں کو نہیں پہنچنے والا. اللہ جل شانہ نے یہ جو فرمایا کہ جب ہم نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آزمائش میں ڈالا، امتحانات میں ڈالا، وہ اپنے امتحانات میں کامیاب ہوئے، پورے پورے اترے، پھر اللہ نے فرمایا انی جاعلک للناس اماما، کہ میں تجھے لوگوں کے لیے امام بنانے والا ہوں. یہاں پہ ایک بات یہ سمجھنے کی ہے کہ اللہ کی طرف سے پہلے امتحانات ہوتے ہیں، جب امتحان کے بعد انسان ان آزمائشوں میں کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اللہ جل شانہ کی طرف سے امامت نصیب ہوتی ہے، امامت نصیب ہوتی ہے، کہ اللہ جل شانہ پہلے آزمائش میں ڈالتے ہیں، اس کے بعد پھر امامت نصیب ہوتی ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں آزمایا بھی نہ جاؤں، مجھ پر امتحانات بھی نہ آئیں، مجھ پر مصائب اور مشکلات بھی نہ آئیں، مجھ پر تکلیفیں بھی نہ آئیں اور میں لوگوں کا امام بن جاؤں، لیڈر بن جاؤں، مقتدا بن جاؤں. ایسا نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے طے ہے کہ پہلے آزمائشیں آتی ہیں، پھر اللہ انعام دیتے ہیں، پھر اللہ اقتدار دیتے ہیں، پھر اللہ امام بناتے ہیں، پھر اللہ مقتدا بناتے ہیں، پھر اللہ سردار بناتے ہیں، پھر سرداری نصیب ہوتی ہے.